کروڑ لالی سین میں کرونا وائرس سے حفاظتی انتظامات کے سلسلے میں پنجاب کے دوسرے شہروں کی طرح کروڑ لالی سین میں بھی مارکیٹیں بند رہیں۔ چند دکانیں کھلنے پر اے سی آصف اقبال پولیس کے ہمراہ دکانیں بند کرانے پہنچ گئے۔ تفصیل کے مطابق حکومت پنجاب نے ضابطہ فوجداری کے دفعہ 144 کے تحت صوبہ بھر کی تمام مارکیٹس، شاپنگ مال اور ریسٹورینٹ 21 مارچ سے 2020 بروز ہفتہ بوقت 9 بجے رات سے 24 مارچ 2020 بروز منگل صبح 9 بجے تک کرونا وائرس سے مزاحمتی اور حفاظتی اقدامات کے سلسلے میں بند کرنے کا احکامات جاری کیے تھے۔ تاہم تمام فارمیسی، ڈسپنسریز، کریانہ سٹور، بیکریز، آٹا چکی، تندور، دودھ کی دکانیں، پٹرول پمپس، مرغی اور چھوٹے بڑے گوشت کی دکانیں، پھلوں اور سبزیوں کی دکانیں، سبزی منڈی کھلی رہی۔ اس کے علاوہ صبح بھر کے تمام ریسٹورینٹ سے کھانا لے جانے اور ہوم ڈیلیوری جاری رہی۔ چند دکانیں کھلی ہونے کی اطلاع پر اے سی آصف اقبال دکانیں بند کرانے پہنچ گئے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے لوگوں کی بہتری صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے حفاظتی طور پر اقدامات کیے ہیں، جس پر شہروں کے تعاون کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ عدم تمیل کی صورت میں حسب و ضابطہ قانونی کاروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ملک زیرولک، سارا نیوز، کروڑ لالی سین۔